ساتواں چالیسواں مناتے ہیں تو تیسرا سالانہ مرنے والے کا مناتے ہیں یا زندہ کا؟ تبلیغی جماعت والے چلہ مردوں کا لگاتے ہیں یا زندہ کا؟ پہلے یہ فرق بتا دو پھر مسئلہ میں سمجھا دوں گا. تو زندہ کیوں نہ محنت کرے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ چلہ لگایا, اس کو کس نے کہا؟ اللہ کا حکم تھا سلاسین فأتممناها بعشر فتم میقات ربه اربعین لیلہ. اللہ نے آج تک کسی نبی کو نبوت نہیں دی جب تک 40 کا عدد پورا نہیں ہوا. حدیث میں آتا ہے کہ جو 40 حدیثیں یاد کر لے اس کو قیامت والے دن میں علماء کی سب میں کھڑا کروں گے. تو 40 کیوں یاد کرے؟ آخر 30 کیوں نہ کرے, 50 کیوں نہ کرے؟ تو 40 کی عدد میں چلے میں کوئی حکمت تو ہے نا. اللہ والوں نے ایسے نہیں کھڑا ہوا. تم نہ جاؤ نا, تمہاری مرضی, اعتراض نہ کیا کرو, کبھی اعتراض میں مارے جاؤ. تمہیں اچھا نہیں لگتا نہ جاؤ, یا پھر جا کے تجربہ کر لو. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.